बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें कि डेंगू के डंग मजीद तेज हो चुके हैं। मजीद 2 जिंदगियां निकल गया। 24 घंटों के दौरान मजीद 143 केसेस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि सरकारी अस्पतालों में डेंगू के 451 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। शहर के 1975 मुकामात से डेंगू लार्वा बरामद हुआ, जिसे मौके पर ही तल्फ किया गया है। जी बिल्कुल, डेंगू के डंग मजीद तेज होने लगे। मजीद 2 जिंदगियां निकल गया। 24 घंटों के दौरान मजीद 143 केसेस रिपोर्ट हुए। सरकारी अस्पतालों में डेंगू के 451 मरीज ज़ेरे इलाज हैं, जबकि शहर के 1975 मुकामात से डेंगू लार्वा तल्फ कर दिया गया है। शहर लाहौर में डेंगू खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। डेंगू के डंग तेज से तेज तर होते चले जा रहे हैं। 24 घंटों के दौरान मजीद 143 केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि इस वक्त सरकारी अस्पतालों में डेंगू के 451 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। शहर लाहौर के मजीद 1975 मुकामात से डेंगू लार्वा बरामद हुआ, जिससे मौके पर तल्फ किया गया। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने गैस बहरान का हल ढूंढ लिया। दौरान घरेलू सारिफीन को LPG सिलेंडर की मशरूत होम डिलीवरी करने का फैसला किया गया। कंपनी दफातर से 10 किलोमीटर के फासले पर मुतअद्दिद इलाकों में मुफ्त डिलीवरी की जाएगी। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी के दफातर से 10 किलोमीटर के फासले पे LPG सिलेंडर घरों की दहलीज पर पहुंचाया जाएगा, जबकि सार्फिन को रीफिलिंग के बाद भी होम डिलीवरी की मुफ्त सहूलत मैसर होगी। शहर में गुलबर्ग, इचरा, मुस्लिम टाउन और गार्डन टाउन में मुफ्त होम डिलीवरी होगी। इसी तरह GOR, शादमान, सदर, फोर्ट्रेस, कैंट, निश्तर टाउन, निशात कॉलोनी, चुंगी अमर सद्दू टाउनशिप, ग्रीन टाउन में भी होम डिलीवरी मुफ्त होगी। दूसरी जानिब मॉडल टाउन, जौहर टाउन, अलामा इकबाल टाउन, गुलशन रावी, अनारकली, गढ़ी शाहू, मुगलपुरा, अस्करी, पैरागोन, मुहाफिज टाउन, ठोकर न्याज बेग, शादीवाद, मुस्तफा टाउन, अवान टाउन में भी मुफ्त डिलीवरी होगी। इसी तरह कोट लखपत, LDA एवेन्यू 1, स्टेट लाइफ, कहना, लेक सिटी, DH, EME, सुई गैस सोसाइटी, गजूमता, हरबंसपुरा, वाघा टाउन, एयरपोर्ट, महमूद बूटी, बहरिया टाउन, वलेंशिया, खयाबान अमीन और फिजाइया हाउसिंग सोसाइटी के सार्फिन को फ्री डिलीवरी दी जाएगी। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, फ़ज़ाई मुसाफरों के लिए अच्छी खबर। पाकिस्तान की पहली लो कॉस्ट एयरलाइन का फ़ज़ाई ऑपरेशन के आगाज़ का ऐलान। नई एयरलाइन फ्लाई जिनाह 1 नवंबर से 5 शहरों से परवाज़ों का आगाज़ करेगी। फ्लाई जिनाह का लाहौर से कराची के माबैन कम तरीन किराया 13,999 मुकर्रर कर दिया गया है। फ़ज़ाई मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर। पाकिस्तान की पहली लो कॉस्ट एयरलाइन ने फ़ज़ाई ऑपरेशन के आगाज़ का ऐलान कर दिया है। नई एयरलाइन फ्लाई जिनाह 1 नवंबर से अंदरूनी मुल्क परवाज़ों का आगाज़ करेगी। फ्लाई जिनाह ने लाहौर से कराची और कराची से लाहौर यकतरफा किराया 13,999 रुपये, जबकि लाहौर से कोयटा 25,853 रुपये यकतरफा किराया मुकर्रर किया है। नई प्राइवेट एयरलाइन फ्लाई जिनाह 3 एयरबस A320 से फ़ज़ाई सफ़र का आगाज़ करेगी। फ्लाई जिनाह लाहौर समेत मुल्क के 5 शहरों के लिए परवाज़ें ऑपरेट करेगी। फ्लाई जिनाह ने अंदरूनी मुल्क परवाज़ों के लिए ऑनलाइन बुकिंग का आगाज़ कर दिया। दूसरी जानिब आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में फौजदारी निज़ाम इंसाफ और जेलों में गुंजाइश से ज़ायद कैदियों और मौसमियाती तब्दीलियों के मौजू पर सेशन हुआ। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी और जस्टिस शाहिद करीम ने इजहार ख्याल किया। जस्टिस अली बाकर नजफी ने फौजदारी निज़ाम इंसाफ और जेलों में गुंजाइश से ज़ायद कैदियों के मौजू पर होने वाले सेशन में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि आइन के तहत हर शहरी के हकूक हैं, जेलों में बंद मुल्जिमान के भी हकूक हैं। आइन के तहत जेलों में बंद मुल्जिमान के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ रियासत और अदलिया की जिम्मेदारी है। Perhaps that is not up to the level of the common man, because if the person is languishing in jail for months and years, owing to the fact that the decision is not timely made. Those factors, I think, is my concern. We have to, follow the ethics of the professions, and that we do all the time. But with the passage of time, they all keep on, improving and keep on developing in a positive way. आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में माहौलियाती तब्दीलियों के मौजू पर नशिस्त पर हाईकोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि माहौल को बचाने के लिए ज़राई ज़मीन का हसूल और इस पर हाउसिंग सोसाइटियां बनाना भी खत्म होना चाहिए। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि दर्जा हरारत का बढ़ना सबसे बड़ा मसला है। इमारतों पर पौधे और सोलर पैनल लगाने से दर्जा हरारत में कमी होगी। फाजिल जज ने कहा कि माहौलियात के बचाव के लिए अमली इकदामात की जरूरत है।
In order to address the adverse impacts associated with global warming, a key goal of climate justice is to put across the effects of mitigation and adaptation in order to promote greater climate equity. A large number of judicial directions in this case relate to mitigation and adaptation measures, particularly those aimed at water conservation. Climate change engenders adaptation needs, which in turn feeds adaptation policies and options, which can reduce risks to natural ecosystems by its restoration to health, livelihoods, food and water, with efficient irrigation, green infrastructure, sustainable land use and water management. Thus, the twin themes of mitigation and adaptation have to be at the heart of any climate litigation. کانفرنس میں غیر ملکی نمائندوں، مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور وکلاء نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک محمد اشرف، سٹی 42. عمران خان پہلے وزیر اعظم ہیں جنہیں عدم اعتماد کے ذریعے جمہوری طریقے سے گھر بھیجا گیا. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا آسما جہانگیر کانفرنس سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک سلیکٹڈ وزیر اعظم تھا جنہیں جمہوری طریقے سے فارغ کیا گیا. جمہوری حقوق کو برقرار رکھنے میں سیاسی جماعتوں کا کردار کے عنوان پر آسما جہانگیر کانفرنس کے اختتامی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ آسما جہانگیر آئین کی بالادستی کی جدوجہد میں رول ماڈل تھیں. بولے آئندہ وزیر اعظم کا احتساب جمہوری طریقے سے ہونا چاہیے. عمران خان نے حکومت چھوڑتے وقت ملکی معیشت پر خودکش حملہ کیا. بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت کا حصہ بن کر سیاسی قیمت چکائی لیکن ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا. تاریخ میں پہلے وزیر اعظم ہوگا جس نے اپنا ہی ملک کے معیشت پہ خودکش حملہ کر کے وزیر اعظم کا دفتر چھوڑا، اسی سوچ کے ساتھ کہ اگر میں اپنا ہی معیشت پہ حملہ کر لوں گا، عوام کے لیے مشکلات پیدا کروں گا، تو عوام سمجھیں گے کہ جو میرے جگہ میں آئے ہیں وہ اس گناہ کے قصوروار ہیں. وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے سیلاب کی تباہ کاریوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ 3 کروڑ 30 لاکھ پاکستانی متاثر ہوئے ہیں. اس وقت سیاست کی بجائے سب سے بڑا مسئلہ سیلاب کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال ہے. سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی نے کہا کہ سیاسی مفاد کو ملکی مفاد کے تابع کرنا ہوگا. ملک جہاں کھڑا ہے اس کے سب ذمہ دار ہیں. آج کا سب سے بڑا مسئلہ ملک کی ڈگمگاتی ہوئی معیشت ہے. بولے جو سیاستدان ایک دوسرے کی عزت نہ کر سکیں وہ ملک کی عوام کی عزت بھی نہیں کر سکتے. میری نظر میں جو سیاست ہے، جو ہمارا سیاسی مفاد ہے، آج اس کو ملک کے مفاد کے تابع ہونا پڑے گا. آج بدقسمتی سے الزامات ایک دوسرے پر لگائیں تو الزامات یہ ہفتے بھی کافی نہیں ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی رکن قومی اسمبلی منزہ حسن نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر ملک کی بقا کی جدوجہد کرنا چاہیے. آزادی اظہار رائے کے بغیر جمہوری اقدار کی بقا ممکن نہیں. کیمرامین زامن عباس کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42. پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کی تیاریاں شروع. پی ٹی آئی یوتھ ونگ کی جانب سے ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا. کنونشن میں رہنما پی ٹی آئی شیخ امتیاز اور زبیر نیازی نے شرکت کی، جبکہ تحریک انصاف لانگ مارچ ورکرز کنونشن ناکام ہو گیا. پی ٹی آئی ورکرز کنونشن میں پارٹی کارکنوں نے شرکت ہی نہ کی. کنونشن کے دوران صدر یوتھ ونگ لاہور کا خالی کرسیوں سے خطاب. مزید تفصیلات جانتے عثمان خادم کمبو سے. جی عثمان، بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل، کماہا کے علاقے میں یوتھ ونگ کنونشن کا انعقاد کیا گیا تھا. ورکرز کنونشن پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے لانگ مارچ کے لیے اس میں شیخ امتیاز نے شرکت کی، زبیر خان نیازی نے شرکت کی. یہ ساری قیادت بہت لیٹ پہنچی کنونشن کے اندر، جس کی وجہ سے جو لوگ موجود تھے اس کنونشن میں، ورکرز موجود تھے، وہ کنونشن چھوڑ کر چلے گئے اور پھر ان رہنماؤں نے خالی کرسیوں سے خطاب کیا. جس وقت یہ خطاب جاری تھا اس وقت 100 سے 150 تک لوگ صرف موجود تھے اس کنونشن میں اور خالی کرسیوں سے ان لوگوں نے خطاب کیا. سینئر قیادت کے لیٹ آنے کی وجہ سے جو ورکرز تھے ان میں غم و غصہ بھی پایا جا رہا تھا. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کنونشن کا بائیکاٹ کر دیا اور یہ کنونشن مکمل طور پہ ناکام رہا. لانگ مارچ کی تیاری کے لیے ورکرز کنونشن کا انعقاد کیا گیا تھا، لیکن یوتھ
جس کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف کا دعویٰ ہے کہ ساری کی ساری یوتھ ان کے ساتھ موجود ہے، اسی یوتھ نے اس وقت کنونشن میں شرکت نہیں کی، جس کی وجہ سے جو رہنما وہاں پہ پہنچے انہوں نے بھی برہمی کا اظہار کیا تھا کہ ان کی تقریر کے وقت خالی کرسیاں وہاں پہ موجود تھیں۔ اس طرح سے یہ ورکرز کنونشن ناکام ہوتا ہوا نظر آیا۔ جی بہت شکریہ عثمان خادم کمبو۔ سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کا اپنے حلقے کا دورہ، گلشن راوی، سمن آباد اور ڈھولن وال میں نئے منصوبوں کا افتتاح کیا اور علاقہ مکینوں کو مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ میاں اسلم اقبال نے کارکنان کو حقیقی آزادی مارچ میں شرکت کرنے کی اپیل کی۔ پی ٹی آئی رہنما میاں عامر اشرف نے گلشن راوی میں کارکنان کے اعزاز میں پارٹی کا اہتمام کیا۔ تقریب میں سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر سینئر صوبائی وزیر نے کارکنان اور لوکل نمائندوں سے ملاقات کی اور ان کو حقیقی آزادی مارچ میں شرکت کی دعوت دی۔ انصاف کے لیے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا، اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی پڑے گی۔ انصاف کسی ایک عمران خان کی ذات کا نہیں ہے، انصاف معاشرے کے لیے، ہم سب کے لیے ہے۔ جہاں پہ غریب کی عزت ہو، جہاں پہ غریب کو کوئی امیر گالی نہ نکالے، کوئی تھپڑ نہ مارے، کوئی گریبان سے نہ پکڑے، اگر پکڑے تو قانون موجود ہو، اس کے ساتھ وہ سلوک کرے جو کہ قانون کہہ رہا ہے، اس کے ساتھ وہ ہونا چاہیے۔ پی پی 151 UC86 نیو سمنا آباد میں میاں اسلم اقبال نے میاں امجد اقبال کے ہمراہ واٹر لائن، سیوریج، گیس اور PCC روڈ منصوبوں کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ارشاد ڈوگر، ملک داؤد، ملک عابد نمبردار، میاں عمر اقبال، ملک خرم بلال، عرفان خلیفہ، عمران شیخ، عامر اعجاز، کاشف چودھری، کلیم چودھری اور فضل کریم سمیت دیگر موجود تھے۔ یا تو آتے ساتھ ایک کام کرتے نا، عمران خان نے 150 روپیہ لیٹر پیٹرول کیا ہوا تھا، ڈیزل 145 تھا، یہ آگے کہتے ہیں کہ عمران خان تو نے اس ملک میں مہنگائی کی ہے، ہم پیٹرول اور ڈیزل 50 روپے سستا کر رہے ہیں، لہذا 100 روپے ہوگا آج سے۔ انہوں نے الٹا آگے 100 روپے بڑھا دیا اور کہتے ہیں کہ عمران نے ظلم کیا کہ عمران نے پیٹرول کی قیمتیں، ڈیزل کی قیمتیں کیوں نہیں بڑھائی۔ سینئر صوبائی وزیر نے ڈھولن وال میں کارکنان سے گفتگو کرتے ہوئے بڑی تعداد میں مارچ میں شرکت کرنے کی درخواست کی۔ کیمرامین انجم شہزاد کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42۔ پنجاب یونیورسٹی میں پشتون کونسل کا احتجاجی دھرنا گزشتہ 8 روز سے جاری ہے۔ اس وقت دھرنے کی کیا صورتحال ہے، تازہ ترین تفصیلات جانیں گے اپنے نمائندے اسرار خان سے جو کہ اس وقت وہاں پر موجود ہیں۔ جی اسرار بتائیے گا۔ اس وقت موجود ہوں پنجاب یونیورسٹی گیٹ نمبر 1 کے قریب، جہاں پر گزشتہ 8 روز سے پشتون کونسل کی جانب سے دیا گیا احتجاجی دھرنا بدستور جاری ہے۔ ان کے مطالبات کے حق کے حوالے سے بات کرتے ہیں یہاں پر موجود کچھ مظاہرین سے، وہ کیا کہتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے بات تو یہاں پہ یہ ہے کہ یونیورسٹی میں کون سی انتظامیہ موجود ہے۔ یہاں پہ جتنے بھی عہدے ہیں، چاہے وائس چانسلر کا ہو، چاہے پرو وائس چانسلر کا ہو، رجسٹرار کا ہو، یہ سارے عہدے خالی ہیں۔ اور جب بات ہم کرتے ہیں تو یونیورسٹی انتظامیہ جو DSA اور CSO موجود ہیں وہ کہتے ہیں ہم نے لیٹر لکھ چکے ہیں ہم چیف سیکرٹری کو اور ہوم ڈپارٹمنٹ کو اور پولیس کو کہ یہ معاملات آپ خود دیکھیں۔ اور جب پولیس سے بات کرنے جاتے ہیں تو پولیس کہتی ہے کہ ہمیں ایڈمنسٹریشن نے ایک لیٹر کے طور پہ واضح طور پہ کہا ہے کہ جتنی بھی انسرجنسی اس یونیورسٹی میں ہوتی ہے وہ پشتونوں کی طرف سے ہوتی ہے۔ اور جب ایڈمنسٹریشن سے پوچھا تو وہ کہتے ہیں پولیس جھوٹ بول رہی ہے۔ تو یہاں پہ مقصد یہ ہے کہ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اسرار خان۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں فرانسیسی سفیر نکولا گالے کا دورہ لاہور، مہمان سفیر نے لاہور عجائب گھر میں تاریخی نوادرات دیکھے۔ ڈائریکٹر میوزیم آصم نے لاہور عجائب گھر بارے بریفنگ دی۔ نکولا گالے نے میوزیم میں موجود تمام تاریخی نمونوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا پاکستان وہ واحد ملک ہے جس میں تمام تاریخی اشیاء محفوظ ہیں۔ سفیر کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کا دورہ اب تک کا بہترین دورہ رہا، اگلی مرتبہ بھی جلد پاکستان آؤں گا کیونکہ لاہور میں بے شمار تاریخی عمارتیں ہیں، تاریخی عمارتوں سے تاریخ کے پنوں کو سمجھنے کا موقع ملا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کے والد سابق میئر لاہور میاں شجاع الرحمان اور والدہ بیگم فرح شجاع الرحمان کی برسی کے سلسلے میں کاشانہ قادر میں محفل میلاد اور دعا کا اہتمام کیا گیا۔ دعائیہ تقریب میں مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے ملک کی سلامتی و استحکام اور اپنے والدین کی روح کے ایصال ثواب کے لیے خصوصی دعا کروائی۔
तकरीब में मियां अहमद शुजाउर रहमान, मियां असद शुजाउर रहमान, अजहर फारूकी, सिबगतुल्लाह सुल्तान, मलिक अंसर, अहमद मलिक, चौधरी बिलाल, सैयद गुलाम दस्तगीर शाह, मोहम्मद अरशद, हाजी मुनीब तुफैल, रजा अल करीम बट, अनीस अहमद, जहीर बट, नईम मुगल, समीउल्लाह खान, हाजी मुनीब तुफैल, हाजी नदीम, चौधरी नदीम सरवर, हाजी अब्दुल हमीद, मियां नवीद बशीर, फरहान अहमद, आरिफ नसीम कश्मीरी, हाफिज कामरान कफील, मोहम्मद अरशद समेत दीगर शरीक थे। रबीउल अव्वल को खुशामदीद कहने का रहीम स्टोर का रिवायती अंदाज। माह रबीउल अव्वल के 26वें रोज़ बापटा टाउन में कुरान अंदाजी की तकरीब हुई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं समना फातिमा से। जी समना, इस तकरीब का अहवाल बताइएगा। स्टोर की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी लोगों में उम्रे के टिकट्स तकसीम करने का सिलसिला जारी है। मैं इस वक्त बापटा टाउन में रहीम स्टोर की ब्रांच पर मौजूद हूं, जहां बजरिया कुरानदाजी 2 खुश नसीबों में उम्रे के टिकट्स तकसीम किए गए और कल जिनका कुरा निकला था आज उनको कैश प्राइस से भी नवाजा गया है। रहीम स्टोर की जानिब से उम्रे के टिकट्स तकसीम करने का आज 26वां रोज़ है और साथ ही साथ इस्लामी सवालों का जवाब देने वालों को कुरान पाक से भी नवाजा गया है। मेरे साथ इस वक्त CEO रहीम स्टोर राना अब्दुल राफी साहब मौजूद है। मजीद उन्हीं से जान लेते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे कि आप अपने वालिद साहब की लेगेसी को आगे लेकर चल रहे हैं? आज 26वां रोज़ है, अब तक कितने लोगों में उम्रे के टिकट तकसीम कर चुके हैं और जो है क्या जज्बात हैं, क्या कहना चाहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक्टिविटी 6 साल पहले मेरे वालिद मरहूम राना अख्तर महमूद साहब ने शुरू की थी और हर साल इसमें इजाफा होता गया और ये सक्सेसफुल होती रही। अब उनके बाद भी मैं अपनी खुशकिस्मती समझता हूँ कि हम इसको करने में सक्सेसफुल हैं और इसमें कोई हमारा कमाल नहीं है। ये अल्लाह ताला की तरफ से जो है उन्होंने हमें ये हिम्मत दी है कि हम इसमें सक्सेसफुल हो रहे हैं और इस साल भी अल्लाह का शुक्र आज 26वां रोज़ है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया समना फातिमा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।